बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद फाइल्स के नए वीलॉग के साथ हम हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे भारत की जानिब से जो भारतीय मीडिया में खसूसी तौर पे और फिर वहाँ पे जो वहाँ पे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनके हवाले से बड़ी वहाँ पे एक डिबेट चल रही है और ये कहा जा रहा है और बाकायदा एक जनरेट की जा रही है डिबेट एक सोची समझी सोच के तहत कि पाकिस्तान जो है वो ड्रोन्स अपने भेज रहा है इंडिया के अंदर और ये एक दरअंदाजी है। जबकि ये बहुत से सोशल मीडिया अकाउंट जो कि जिनके हैंडलर्स जो उनका रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है रॉ उससे बिलोंग करते हैं माफ़ कीजिएगा। अपने गुज़श्ता एक वीलॉग के अंदर हमने ये बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा था कि इंडिया जो है वो एक दफ़ा फिर कोशिश कर रहा है संदूर टू की कोशिश कर रहा है और ये ख्वाब देख रहा है। उसी हवाले से ये सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। उनके आर्मी चीफ ने भी बयान दिया कि हर जो कमांड है उसके पास 5,000 के करीब ड्रोन होंगे। फिर ये भी कहा कि पाकिस्तान की जानिब से ड्रोन जो है वो दरअंदाजी कर रहे हैं। लेकिन वहीं पे कुछ लोगों का ये भी कहना है, जो उनके मीडिया के लोग हैं जो इंडिपेंडेंट पोस्चर रखते हैं, उनका ये भी कहना है कि ये बार बार असल में जो बात की जा रही है इंडियंस खुद ड्रोन उड़वा रही है इंडियन आर्मी और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर डाल रही है। वीलॉग शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि काइंडली आप हमारे वीलॉग हमारे जो इस्लामाबाद फाइल्स है उसको सब्सक्राइब करें चैनल को और उसके साथ साथ अपने कमेंट्स में अपने कमेंट्स बॉक्स भी शेयर करें और लाइक भी करें। व्यूज़ हमारे थोड़ा आजकल डाउनवर्ड ट्रेंड पे हैं। आपसे दरख्वास्त है कि खुसूसी तौर पर इसके ऊपर भी तवज्जो दें। फैसल, अभी क्या ड्रोन दरअंदाजी के नए इल्ज़ामात की बौछार की जा रही है इंडिया की जानिब से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल इमरान साहब, जैसा कि आपके इल्म में है कि इंडिया की जो इस वक्त मौजूदा मोदी सरकार है वो हमेशा इंतहाई झूठ और मुनाफकत में मबनी जो है वो प्रोपेगेंडा हमेशा जारी रखती है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। और गुज़श्ता एक हफ़्ते से जो है वो पाकिस्तान के ऊपर मुसलसल ड्रोन्स भेजने के जो इल्ज़ामात हैं वो आयद किए जा रहे हैं। इब्तिदा में ये मामला जो है वो सिर्फ इंडिया के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर तक महदूद था, यानी राजौरी, नौशहरा, पुंछ और दीगर जो मकबूजा इलाके हैं। अब ये प्रोपेगेंडा जो है वो बैन अवी सरहद के हवाले से किया जा रहा है कि जी पाकिस्तान जो है वो पहले लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार ड्रोन भेजता रहा, अब जो है वो बैन अवी सरहद पर ड्रोन भेज रहा है। तो आपके इल्म में है कि बुनियादी तौर पर किसी मुतनाज़ा इलाके में अगर इस तरह की कोई सूरत हाल पैदा होती है तो वो भी ज़ाहिर है किसी तनाज़े का बायस हो सकती है। लेकिन बैन अवी सरहद से अगर कोई जो है वो ऑब्जेक्ट जो है एक मुल्क से दूसरे मुल्क के अंदर जाता है तो ये एक किस्म की खिलाफ वर्जी तस्वुर होती है बैन अवी कानून के तहत, और इसी को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रहा है इंडिया। और इस वक्त जो है पहले ये मामलात जो हैं वो इक्का दुक्का ट्विटर हैंडल्स के ऊपर आ रहे थे, अब ये तवातुर के साथ जो है पूरी एक कैंपेन लॉन्च की गई है ट्विटर के ऊपर, मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर। फिर इंडियन हुकूमत और जो उस आर्मी है, ये ऐसा लगता है कि ये पूरा एक सोचा समझा मंसूबा है, उसके तहत जो है ये सारा मामला किया जा रहा है। उनके टीवी चैनल्स के ऊपर, सोशल मीडिया और ट्विटर हैंडल्स पे ये सारी चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। पाकिस्तान के ये बुनियादी तौर पे जो है वो ये प्रोपेगेंडा जो है एक तवातुर से अब ये पूरी कहानी बयान की जा रही है कि पाकिस्तान आर्मी ये ड्रोन्स इंडियन पोजीशंस को लोकेट करने के लिए, फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम की पोजीशंस जो है वो देखने के लिए, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम्स और दीगर जो तैनातियाँ इंडिया की जानिब से की जा रही हैं उनका जायज़ा लेने के लिए कर रहा है। जबकि इलेक्ट्रॉनिक और ग्राउंड इंटेलिजेंस और सेटेलाइट सर्वेलेंस जो है वो मौजूद है। तो उस सूरत में पाकिस्तान को क्या ज़रूरत कि पाकिस्तान अपने ड्रोन जो है वो इस इलाके में भेजे, चाहे वो मकबूजा कश्मीर हो, चाहे वो बैन अवी सरहद का इलाका हो। दूसरा बयानिया जो है वो ये फैलाया जा रहा है कि इंडियन मकबूजा जम्मू कश्मीर में ड्रोन्स भेजने का जो मकसद है वो लाइन ऑफ कंट्रोल की वो जगह जो है उनको पॉइंट आउट करना है, ऐसी जगहों को तलाश करना है जहां पर गैप्स मौजूद हैं इंडियन आर्मी की डिप्लॉयमेंट में, और वहां से जो है वो दहशतगर्द भेजे जा सकते हैं पाकिस्तान की जानिब से। और ये इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं कि शायद असलहा जो है वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में भेजने के लिए ड्रोन्स को इस्तेमाल किया जा रहा है, या कुछ किसी किस्म की पैगाम रसानी जो है वो करने के लिए मकबूजा जम्मू कश्मीर में ड्रोन्स को भेजा जा रहा है। तो ये एक बड़ा गुमराहकुन प्रोपेगेंडा इस वक्त जारी हो सारी है, और ये बुनियादी तौर पे एक बड़ी गुमराहकुन कोशिश है कि अगर बैन अवी सरहद के उस पार जो है इस तरह के ड्रोन इल्ज़ामात लगाए जाएं, ड्रोन दरअंदाजी के, तो इसका मतलब ये है कि इंडिया किसी किस्म का कोई घिनौना मंसूबा जो है इसके पीछे रखता है पसे पर्दा। खालिद साहब, आप क्या कहते हैं कि क्या ये शोर शराबा डाला हुआ है, ये हर दूसरे दिन कोई ना कोई नई गेम डालने की कोशिश में होती है? इमरान साहब देखें जी, पहले तो इंडियन जो लोग हैं, फौज है, मीडिया है, उनको पहले JF-17 ख्वाबों में नज़र आते रहे, और अब ड्रोन जो हैं अब नए साल की आमद के साथ ही
ڈرون نظر آنے شروع ہو گئے ہیں، اللہ خیر ہی کرے. تو پاکستان کے خلاف جو انڈیا کا شور شرابہ ہے، یہ اس کی بنیادی وجہ ان کے اپنے اندرونی اور بیرونی دباؤ ہے ان کے اوپر، کیونکہ شکست ہوئی مارکہ حق میں، اور اس کے بعد ہر سطح پر، ہر سفارتی لیول پر انڈیا کو سبکی کا سامنا کرنا پڑا. آپریشن سندور کی مکمل ناکامی ہوئی اور بدترین شکست ہوئی، جس کے بعد انڈیا کی جو خارجہ پالیسی ہے اس میں بھی ناکامی ہوئی ان کو. ساتھ ہی جو ان کے ہمسایہ ممالک ہیں، بنگلہ دیش ہے، دیگر جو ہمسایہ ممالک چھوٹے ممالک ہیں، ان کے ساتھ ان کے تعلقات کشیدہ ہو گئے، اور ان کے ساتھ بھی ان کی اس وقت منہ ماری جاری ہے. اور انڈیا کے جو امریکہ اور انڈیا کے جو تعلقات ہیں اس میں بھی دراڑیں آئیں. یہ امریکی صدر نے 500% جو ٹیرف لگا رہے ہیں، اس میں بھی بات چیت آگے چل رہی ہے کہ وہ بھی مزید ان کے اوپر معاشی پابندیاں بھی لگیں گی، اور اس کے علاوہ ٹیکس بھی لگیں گے نئے. دوسرا یہ کہ جو علیحدگی کی تحریکیں ہیں وہ بھی اس وقت وہاں پہ سرگرم ہیں. مقبوضہ کشمیر تو ہے ہی ہے، دیگر جو پنجاب سمیت ریاستیں ہیں وہاں پہ بھی علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں، کیونکہ وہاں پہ معاشی بحران کی کیفیت ہے، روپے کی قدر میں کمی ہوئی ہے، اسٹاک ایکسچینج کریش کر چکی ہے، بے روزگاری ہے، غربت ہے، اور پرتشدد واقعات جو ہیں ہر ریاست میں ہو رہے ہیں. لہٰذا اس کا یہ اندرونی جو معاملہ ہے وہ انتہائی خراب ہوتا جا رہا ہے. مودی سرکار کے اوپر پریشر ہے، نئے انتخابات بار بار کا مطالبہ کیا جاتا ہے کہ مودی سرکار اوور آل نئے انتخابات کی طرف جائیں تاکہ وہ انڈیا کا جو صحیح چہرہ ہے وہ سامنے آ سکے. لیکن وہاں پہ صورتحال اس وقت انتہائی گمبھیر ہے، خاص کر جو داخلی اور بیرونی سطح پر دباؤ ہے. اس میں مودی سرکار کے خلاف اب وہی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. مودی سرکار اور انڈین افواج مخالف جب بیانیہ بنایا جاتا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ مودی اندر سے جو آوازیں اٹھتی ہیں ان کو دبانے کی کوشش کرتا ہے، اور پاکستان کے اوپر بیانیہ ایک بنایا جاتا ہے جس میں وہ میڈیا بھی شامل ہو جاتا ہے، ان کی فوج بھی، اور ان کے سیاستدان بھی شامل ہو جاتے ہیں. فیصل، ابھی انڈین مبصرین اور صحافی تو تواتر سے کہہ رہے ہیں کہ انڈین حکومت اور افواج پاکستان پر ڈرون اندازی کے الزامات لگا کر کسی جہریت کا ارتکاب کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں کیا؟ عمران صاحب، پاکستان پر جو ڈرون بھیجنے کے الزامات کا واویلا ہے وہ نہ صرف اس وقت انڈین آرمی کر رہی ہے، ظاہر ہے ان کی حکومت کی ایما پہ میڈیا بھی اس میں شامل ہے، اور پھر سوشل میڈیا اکاؤنٹس تو را جو ہے وہ ہینڈل کرتی ہے خود. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں بڑے منظم طریقے سے جو ہے وہ جاری و ساری ہیں پاکستان کے خلاف. ایک نیا بیانیہ جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو نہ صرف بدنام کیا جائے بلکہ غیر ذمہ دار ریاست جو ہے وہ قرار دلوایا جائے دنیا سے، اور سندور 2 جو ہے اس کی داغ بیل ڈالی جائے یا اس کا جواز تلاش کیا جائے. کیونکہ متنازع علاقے میں نے جیسے عرض کیا کہ ڈرون دراندازی کا معاملہ جو ہے نا وہ کچھ اور قسم کا ہوتا ہے، لیکن بین الاقوامی سرحد پہ جو ہے جب ڈرون بھیجنے کے معاملہ آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ کے مترادف ہے. اور انڈیا جو ہے وہ جارحیت کا خواب تو دیکھ رہا ہے، لیکن یہ سارا معاملہ جو ہے نا یہ اس سے بڑا قریب تر ہے کہ کسی قسم کا کوئی پلاٹ بہرحال انڈیا کے اندر موجود ہے اور اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی کسی نہ کسی بہانے سے. اچھا، انڈیا تواتر کے ساتھ اب لائن آف کنٹرول ورکنگ باؤنڈری بین الاقوامی سرحد پہ جو ہے وہ کئی ڈرون مشقیں کر چکا ہے. اینٹی ڈرون فضائی دفاعی نظام، ریڈارز اور الیکٹرانک وارفیئر جو نظام ہے وہ نصب کیے جا رہے ہیں. تو سب سے بڑا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ انڈین آرمی چیف جنرل اپندرا دویدی اگر یہ کہتا ہے کہ ڈرون آئے اور چلے گئے، تو بھائی ڈرون اگر آئے پاکستان سے تو آپ سوئے ہوئے تھے. انڈین جو افواج ہیں اس کا مطلب مکمل طور پہ نائل ہیں کہ آپ جو ہے ان ڈرونز کو نیوٹرلائز نہیں کر سکے، ان کو نہیں گرا سکے. ان کا فضائی دفاعی نظام کہاں تھا؟ اینٹی ڈرون سسٹم جو ہے وہ کیا ناکارہ ہے کہ وہ نہیں گرا سکا. پھر اسی کے ساتھ ساتھ جیسے آپ نے گزشتہ دنوں آپ نے بھی ذکر کیا کہ ہم نے ذکر کیا تھا اسلام آباد فائل کے ایک ایپیسوڈ میں کہ انڈین آرمی چیف نے کہا تھا کہ پاکستانی ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن کو بتایا ہے کہ ڈرون دراندازی جو ہے وہ ناقابل قبول ہے. تو جنرل اپندرا دویدی جو ہے وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 5000 ڈرون جو ہیں وہ ہر یونٹ کو دیے جا رہے ہیں، جو خاص طور پہ ان کی مغربی سرحد یا ہماری مشرقی سرحد ہے، انٹرنیشنل بارڈر ہے. اور یہ الزام بھی لگایا گیا انڈین آرمی چیف کی جانب سے کہ جی 8 دہشت گرد کیمپ جو ہیں، 6 آزاد جموں کشمیر اور 2 جو ہیں بین الاقوامی سرحد پہ اب بھی دہشت گردی پھیلا رہے ہیں انڈیا کے اندر. تو اس قسم کے جو بیانیہ ہے نا یہ بالکل اگر آپ ان ڈاٹس کو جوڑیں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ الزامات جان بوجھ کے لگائے جا رہے ہیں اور دوبارہ کسی جارحیت کے ارتکاب کا ڈرامہ رچایا جا رہا ہے، کوئی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے عالمی سطح پہ یا علاقائی سطح پہ، کسی قسم کی کوئی ذہن سازی جو ہے وہ بیسیکلی ان کا مقصد ہے. تو اس کا کوئی ثبوت انڈین آرمی چیف نے نہیں دیا ایک ہائیسٹ لیول کے اوپر، نہ ہی کوئی سیٹلائٹ امیجری انہوں نے جاری کی، نہ کوئی اور تکنیکی شواہد فراہم کیے. اور
یہ بنیادی طور پہ انڈیا کو ایک چور ذہنیت کا ملک اور جھوٹا ملک بناتا ہے کہ آزادانہ اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جب بات کی جائے تو پھر وہ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. اب انڈین حکومت اور افواج کی اس نئی سازش کا جو بانڈا ہے خود جو ہے وہ کئی مبصرین اور انڈین جو جرنلسٹ ہیں وہ پھوڑ رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی تواتر کے ساتھ گزشتہ 1-1.5-2 ماہ سے اس وقت جو ہے وہ ڈرونز کی مشقیں جو ہیں وہ پوری مغربی سرحد کے اوپر جاری ہیں اور اس قسم کی کئی کمپٹیشنز کا بھی انعقاد انڈین آرمی کی جانب سے کیا گیا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ انڈیا ایک بار پھر جو ہے مودی سرکار کی ایما کے اوپر انڈین افواج بالکل وہ ہندوتوا نظریے کے اوپر قائم ہے اور وہ بیسیکلی خود سے ڈرون جو ہے وہ اڑا کے ان کو اور پھر رات کے اندھیرے میں یہ ساری کارروائی ڈالی جاتی ہے تاکہ کسی کو یہ پتہ نہ چلے کہ ڈرون کہیں سے آیا ہے یا خود جو ہے وہ انڈین ٹیریٹری کے اندر سے یا مقبوضہ جموں کشمیر سے اڑے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر اینٹی ایئر کرافٹ گنز کا استعمال کرتے ہیں, باقی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں اور پھر یہ ویڈیوز بنا کے اور باقاعدہ سوشل میڈیا کو جاری کی جاتی ہیں, ان کے روایتی میڈیا کو جاری کی جاتی ہیں اور پھر ایک واویلا شروع ہوتا ہے پاکستان کے پوری سوچی سمجھی اسٹریٹجی کے ساتھ یہ کام کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ تعالی آج کے لیے اتنا, انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے نئے وی لاگ کے ساتھ. اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.